दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, चैनल में आप सबको खुश आमदीद। आज का दिन जो है तो मोस्टली ड्राइविंग रहेगी, लेकिन हम एक बहुत ही एक्साइटिंग जगह पे जा रहे हैं यार। ये जगह जो है तो मैं आपको बताऊं, यूकॉन और अलास्का के बाद तीसरे नंबर पे सबसे ज़्यादा मैं जिस चीज़ के बारे में एक्साइटेड हूँ ना, वो इस जगह जाने के लिए एक्साइटेड हूँ। तो वो नेक्स्ट किस्त में आपको बताऊंगा। बहुत ही फैसिनेटिंग जगह है यार, लेकिन आज की सिर्फ ड्राइव है। उस जगह का नाम है ड्रमहेलर। हम एल्बर्टा में, सस्कैचुअन से एल्बर्टा में क्रॉस ओवर कर जाएंगे, ड्रमहेलर जाएंगे। ड्रमहेलर जो है वो बस कैलगरी से थोड़ा ही दूर है। फिर मैं उधर 1-2 दिन गुजार के फिर कैलगरी जाऊंगा। कैलगरी में 2-3 दिन गुजारूंगा, ईद गुजारूंगा वहाँ पे। फिर उसके बाद आगे निकलेंगे। तो आज का सफ़र तकरीबन कोई 350 किलोमीटर के लगभग है। 3 घंटे, 3-3.5-4 घंटे लग जाने चाहिए, लेकिन मेरे ख्याल में मैं स्लो जाता हूँ, इसलिए 5-5.5 घंटे तकरीबन लग जाएंगे। और जो है तो सफ़र का आगाज़ करते हैं। इधर बहुत ही अच्छा स्टे मेरा रहा। 2 रातें मैंने गुजारी। पहली रात गुजारी मैंने यहाँ पे, और फिर उसके बाद मैं चला गया वो फोर्ट वॉल्श में। उसकी होपफुली अभी तक एपिसोड आ गया होगा, आई होप आपको पसंद आया होगा। और फिर उसके बाद जो है तो दोबारा मैं इधर ही आ गया, इधर ही रात गुजारी। तो चलें हर सफ़र का आगाज़ करते हैं, बिस्मिल्लाह करते हैं। अच्छी ड्राइव होनी चाहिए, थोड़ी बोरिंग ड्राइव, इसी तरह ग्रीन फील्ड्स हैं और वो हैं, लेकिन बहरहाल इट शुड बी नाइस। और ड्रमहेलर जो है उधर एक और बहुत ही ज़बरदस्त वो मट्टी की इस तरह फॉर्मेशन सी हैं, बैडलैंड्स उसको कहते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग वो जियोलॉजिकल वो हैं, फॉर्मेशंस हैं। और उसी की वजह से ड्रमहेलर के अंदर जिस चीज़ के पीछे मैं जा रहा हूँ, उधर दुनिया का सबसे बड़ा डायनासोर फील्ड है, जिसके अंदर लिटरली आप ज़मीन खोदते हैं, उसमें से डायनासोर्स निकलते हैं। भरा पड़ा है वो डायनासोर्स से। उधर उन्होंने एक इंतहाई खूबसूरत म्यूज़ियम बनाया हुआ है डायनासोर्स की पूरी हिस्ट्री का, और उसमें डायनासोर्स के तमाम स्केलेटन्स हैं बाकायदा, और बहुत ही खूबसूरत म्यूज़ियम है, बहुत ही ज़बरदस्त। डायनासोर्स के बारे में आपने कुछ भी जानना है ना, तो ड्रमहेलर इज़ द प्लेस। तो उधर जाएंगे और ये बैडलैंड्स देखेंगे, ठीक है ना। चलें जनाब, हाईवे को हिट करें, AC लगाएं, कोक की बोतल एक खोलें, मेरा प्यास लग रही है मुझे। और जो है तो सफ़र का आगाज़ करें ड्रमहेलर के लिए, ठीक है। सामने क्लाउड्स को आप देखें, कितने खूबसूरत हैं यार। इर्द गिर्द सारे जो हैं, दिस बेबी ब्लू स्काई एंड एब्सोल्युटली पाउडर वाइट क्लाउड। इतना खूबसूरत है ना, और नीचे ग्रीन बिल्कुल। यार ये फ्लैट एरिया के अंदर भी खूबसूरती है। बिल्कुल यूं लगता है, इस तरफ बिल्कुल यूं लग रहा है जैसे विंडोज का वो नहीं होता वॉलपेपर, बिल्कुल विंडोज का वॉलपेपर है। ड्राइव मोस्टली इसी तरह होगी। ये देखें, मतलब स्ट्रेट सड़क है, हर तरफ ग्रीन वो है, फ्लैट फील्ड्स हैं और ब्लू स्काइज हैं। तो बहरहाल मैंने आपसे ये वादा किया था कि जब इस टाइप की लंबी ड्राइव हो, बीच में कोई देखने की जगह ना हो और हम एक डेस्टिनेशन की तरफ जा रहे हों, तो मैं आपको कहानियाँ सुनाऊँगा अपनी लाइफ की, है ना। और वो स्पेशली पिछले एपिसोड के अंदर कहानी जो है वो बीच में रह भी गई थी, तो उसको मैं कंप्लीट कर देता हूँ। अपनी यूएन की कहानी आपको सुना देता हूँ कि किस तरह मेरी एंट्री यूएन के अंदर मुझे कैसे अपॉर्चुनिटी मिली, ठीक है ना। तो दैट वुड बी ए नाइस वो टू माई स्टोरीज के वो, बिकॉज दैट वाज अ सेमिनल पार्ट ऑफ माई लाइफ, मेरी लाइफ काफ़ी चेंज हो गई उसके बाद, ठीक है ना। तो वो एक अच्छा स्टॉप है मेरी लाइफ के अंदर, मार्कर है। तो
जनाब क्या लास्ट टाइम मैंने आपको कहानी सुनाई कि मैंने एक्टेड ज्वाइन कर लिया, ठीक है, वो फ्रेंच एनजीओ जो था, और फ्रेडरिक जो है, तो जो मेरा बॉस था, उसके साथ मेरी बहुत ही जल्दी बहुत ही ज़्यादा गपशप हो गई। उसको पता चल गया कि यार ये नॉर्मल जो है तो लोकल एम्प्लॉई टाइप का नहीं है, और जो है तो काम का आदमी है, कनेक्टेड है, वो है, इज फ्रॉम अ गुड एफ्लुएंट फैमिली, और ये वो थोड़ा सा, बल्कि वो थोड़ा दबता भी था मुझसे, काफ़ी डरता था वो थोड़ा सा। वो कहता था कि यार उसको मैंने इतने कामों में से, वो इतनी प्रॉब्लम्स में से निकाला था कि वो समझता था कि यार इफ़ आई वांटेड टू क्रिएट अ प्रॉब्लम फॉर हिम आई कुड, तो वो थोड़ा सा बेचारा ज़रा वो भी था। लेकिन खैर बहुत ही ज़्यादा गपशप हो गई उसके साथ मेरी। ही स्टार्टेड ट्रीटिंग मी वेरी वेल, जस्ट लाइक एन इंटरनेशनल स्टाफ, बहुत ही ज़्यादा बड़ा ख्याल रखता था मेरा। कभी टूर्स वूर्स होते थे, उसके ऊपर भी कॉन्फ्रेंसेस होती थी बाहर, वो उसके अंदर जो है तो लेके जाता था मुझे, और काफ़ी वी बिकेम ऑलमोस्ट फ्रेंड्स। और इतनी इंटरेस्टिंग कहानियाँ हैं उसकी यार। मैं उससे कहता था कि तुम एक किताब लिखो साला, वो मुझसे कहता था तुम बैठो, तुम अच्छा लिखते हो तो मैं तुम्हें कहानियाँ सुनाऊंगा, तुम किताब लिख लो। ऑनेस्टली उसकी लाइफ के ऊपर अगर मैं किताब कोई लिखूँ ना, इतनी इंटरेस्टिंग किताब होगी वो, इट्स वेरी फनी, बहुत ही अजीब हो। उसका जो है तो अच्छा, वो इतना नर्वस होता था ना, टेंस होता था बहुत ही ज़्यादा, वो अजीब अजीब कामों में उसने उंगलियां डाली हुई थी वो सारे, तो टेंस होता था बहुत ज़्यादा, तो ऐसा ऐसा करके नाखून काट रहा था। उसकी उंगलियां सारी जो है ना वो बिल्कुल इस तरह ब्लडी होती थी बिल्कुल। तो एक दिन आया तो अफगानिस्तान से वापस हो गया, तो मैंने उसके हाथ देखे, मैंने कहा फ्रेडरिक तेरे हाथ बड़े ज़बरदस्त हो गए हैं, अब उसके ऊपर खून नहीं है। तो मैंने कहा तुमने बंद कर दिए वो हाथ अपने वो करना? कहता है नहीं, इट्स गॉटन वर्स यार। कहता है मेरे ये हाथ जो है, मैं मीटिंग में बैठता था तो मुझे बुरे लगते थे कि जी सब देख रहे होते थे मेरे हाथों के खून लगा हुआ है उनके ऊपर और नाखून खाए हुए। तो कहता है मैं एम्बैरस होता था, तो मैंने ये बंद कर दिया, बट इट्स गॉटन वर्स। उस दिन जूता उतारा, अपना पाँव मुझे दिखाया, कहता अभी मैं पाँव के नाखून खाता हूँ। इतना यार अजीब ही पागल आदमी था, कसम खुदा की। तो खैर वो ऐसा पागल था कि एक बार पेरिस में हम लोग डिनर करने के लिए निकलने लगे ना, तो वो काम में लगा हुआ, मैंने उसे कहा लेट हो रहे हैं भाई, जल्दी करो शावा। तो निकला इस तरह और हम चल पड़े, ऑफिस से निकल आए, स्ट्रीट के ऊपर जा रहे ना, तो जो है तो एकदम से मुझसे कहता है ओ शिट यार, ये कि नीचे उसने देखा एक जूता उसने एक पहना हुआ था, दूसरा पहना हुआ था। फिर कहता है नहीं वापस जा सकते, पीछे सारी शाम वो मेरे साथ दो डिफरेंट जूते उसने पहने हुए थे। तो खैर एनीवे बड़ा एक्सेंट्रिक आदमी था बड़ा वो। तो उसके साथ काम में बड़ा मज़ा आ रहा था जनाब, थोड़ी स्टेबिलिटी आ गई हमारी लाइफ के अंदर। मलिया भी उधर इस्लामाबाद में जॉब कर रही थी, मैं भी कर रहा था, हमने घर किराए पे ले लिया F10 में, और जो है तो रहने लग गए, और ज़िंदगी थोड़ी बहुत ज़रा वापस होने लगी, मेरा थोड़ा सा ज़रा कॉन्फिडेंस वापस आने लगा। वो जो बहुत ही ज़्यादा बिटरनेस थी मेरे अंदर वो फैक्ट्री के लॉस की और वो फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स की, और उसकी वो थोड़ी सी आहिस्ता आहिस्ता ज़रा कम होने लग गई। इट लुक्ड लाइक इन द पास्ट। और मेरे अंदर ये एक बहुत ही अच्छी चीज़ है, और मैं कहता हूँ कि ये पता नहीं कि ये डेवलप कर सकता है कोई कि नहीं, बिकॉज मैं तो बड़ा खुशकिस्मत हूँ, मेरे अंदर ये चीज़ नेचुरली है। एक बार एक चीज़ ख़त्म हो जाए ना, आई नेवर लुक बैक एंड से कि ओ हो जी ये तो फलाना, और वो उसमें फंसे हुए कि यार मेरी ज़िंदगी ऐसे हो जाती, फलाना अगर ये हो जाता वो हो जाता, बट इट्स गॉन, दैट्स इट। अब मूव फॉरवर्ड, लुक अहेड, ठीक है ना। तो मैं फैक्ट्री में भूल गया बिल्कुल, बस जी अब ये मेरी ज़िंदगी है, ये वो इस्लामाबाद में हम रह रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, ठीक है। तो उस लिहाज से ज़िंदगी थोड़ी सी ज़रा सहयोगी दोस्त थे मेरे, और वो थे कज़न्स मेरे उधर काम करते थे, शाम को गप्पे शप्पे लगाते थे, सुबह काम करते थे अपना। तो इतने में मैंने आपको बताया कि ये बाल्कन्स की ये ट्रबल और ये बॉस्निया की वॉर और वो मैसेकर्स और वो चीज़ें जो हो रही थी, ये चीज़ें स्टार्ट हो गई थी। तो बहुत ही इमिनेंट था कि जी UN उधर अपनी प्रेजेंस स्टार्ट करेगा, और जो है तो कोई मेजर मिशन वहाँ पे खुलेगा। और जब मेजर मिशंस खुलते हैं तो ये NGOs वाले भी सारे उधर भाग के जाते हैं, बिकॉज दैट्स वेयर द मनी इज, दैट्स वेयर द प्रोजेक्ट्स आर। और ये सारे के सारे जो हैं, एक्टर जो था वो एक इम्प्लीमेंटिंग पार्टनर उसको कहते हैं, दैट्स अ स्पेशल स्टेटस फॉर द NGO टू बी कनेक्टेड टू द UN। तो वो इम्प्लीमेंटिंग पार्टनर्स में था, तो उनको फंड्स एकदम से मिल जाते हैं और वो काम शाम शुरू हो जाता है, तो बड़े उसमें था। तो एक दिन क्या हुआ कि फ्रेडरिक एयरपोर्ट से आ रहा था, मैं उसको पिक करने जा रहा था। तो जैसे ही एयरपोर्ट में से निकला ना, तो उसका कोई सामान वामान अंदर फंसा हुआ था, कस्टम वस्टम में से निकल रहा था ये वो। तो
آتے ساتھ ہی مجھ سے کہتے ہیں وسیم آئے وہ کتنا ہڑبڑایا ہوا ہوتا تھا روز نا, کہتے ہیں وسیم بہت ہی ضروری بات ہے اور بہت ہی وہ ہے, اور جو ہے تو تمہیں کوسوو جانا ہے اور جو ہے تو مجھے امیجیٹلی, ٹھیک ہے نا, اور مجھے میں اپنے بیگ شیگ وہ کر رہا ہوں, یہ وہ میں آتا ہوں, مجھے ہاں یا نہ میں جواب دو, جانا ہے تم نے کہ نہیں. تو میں خیر وہ بھاگ گیا ہوں. میں سوچا, میں نے کہا بھائی ڈیٹیلز تو بتاؤ, کیا چیز, کس لیے جا رہا ہوں, کیا سیر کرنے جا رہا ہوں, کام کرنے جا رہا ہوں, کتنے عرصے کے لیے, کیا چکر ہے, میری فیملی ہے, وہ ہے, ان کو سنبھالنا. تو تھوڑی دیر بعد واپس آیا, کہتے ہیں یس از اٹ, گاڑی میں جیسی گاڑی, کہتے ہیں از اٹ یس اور نو. میں نے کہا بھائی ڈیٹیلز تو مجھے بتاؤ کوئی وہ. کہتے ہیں بس جی امیجیٹلی کل جو ہے تو سامان پیک کرو, جاؤ ادھر آفس کھولنا ہے, اور وہ جو ہے تو بڑی فنڈنگ ادھر اسٹارٹ ہوگی ہے, یہ آئی وانٹ یو ٹو گو. میں سے کہا, میں کہا یار کل تو میں نہیں جا سکتا, میرے بچے ہیں, بیوی ہے, وہ ہے, بستر, تو میں منہ اٹھا کے کوئی یہ تمہاری طرح تھوڑی ہوں سوٹ کیس پکڑو اور نکل جاؤ. تو مجھے کہتا ہے اچھا کب. میں نے کہا بھائی ایک ہفتہ تو مجھے کم از کم دو نا, میں جا کے پہلے تو میں ملیہ سے پوچھوں, اس کو بتانا پڑے گا یہ وہ. گھر میں آیا جناب, ملیہ کو میں نے بتایا, میں نے کہا اس طرح فریڈرک تو کہہ رہا ہے کہ تم چلے جاؤ کوسوو. اور جناب اس نے جو رونا دھونا شروع کر دیا یار, مجھے ابھی تک یاد ہے, زمین پہ لوڈ بوٹ ہو رہی تھی بالکل. نہیں نہیں نہیں, اور تم چلے جاؤ گے اور تم واپس نہیں آؤ گے اور فلانا ہو جائے گا, اور میں اور بچے ادھر رہ جائیں گے, اور یہ ہوگا اور وہ ہوگا. میں نے اسے کہا, میں نے کہا پہلی عورت یہ جو ہے تو بڑی بہت زبردست اپرچونیٹی ہے, اور یو این میں نکلنے کا چانس ہے. میں نے کہا تمہارا کیا خیال ہے, میں ایکٹڈ میں ساری عمر رگڑے کھاتا رہوں گا. میں نے کہا میں نے یونائٹڈ نیشنز کے اندر گھسنا ہے, اور وہ بڑی زبردست جابس ہیں, بہت ہی خوشی اور بڑی بمبار. تو میں نے کہا یہ تو بالکل زبردست اپرچونیٹی ہے. میں نے کہا مجھے 6 مہینے کے اندر ادھر جاب مل جائے گی. خیر اس نے رونا دھونا اور یہ وہ, میں نے تھوڑا اس کو ذرا پریس کیا. میں نے کہا نہیں یار یہ بڑی اپرچونیٹی ہے. انہیں پتہ نہیں کس طرح کوئی روتے دھوتے اس نے, میرے خیال میں اجازت نہیں دی کہ کیا, مجھے بھی یاد نہیں ہے, لیکن یہ کہ میں نے کہا جی میں تو جا رہا ہوں. وہ بیچاری روتی دھوتی, وہ فائنلی شی جسٹ ریکنسائلڈ ود اٹ. شی سیڈ کہ بس جی ٹھیک ہے, ابھی اس نے جانا ہے. تو میں نے مجھ سے کہہ دیا فریڈرک سے, میں نے کہا ٹھیک ہے صحیح ہے, جاتا ہوں میں, ٹھیک ہے نا. فریڈرک بڑا خوش جناب, مجھے کہتا ہے بس امیڈیٹلی جہاز پہ بیٹھو, پیرس جاؤ, پیرس سے جو ہے تو پرشتینا جاؤ. اچھا اب جو ہے تو میں نے اسے کہا, میں نے کہا اچھا پیرس کا ویزا تو میرے پاس ہوتا تھا اسٹینڈنگ, وہ شنگن بیکٹڈ کی وجہ سے میرا لگا ہوتا تھا, پیرس جانا تو کوئی پرابلم نہیں تھی. میں نے اسے کہا, میں نے کہا وہ بھائی مجھے ویزا چاہیے ہوگا, یہ تو کہتے نہیں اس کا کوئی ویزا نہیں ہے, ادھر کوئی ویزا ہے ہی نہیں. میں نے اسے کہا کہ تو فرینچ آدمی ہے یار, فرینچ پاسپورٹ کے اوپر پھر رہا ہے, اگر تجھے پاکستانیوں کا پتہ نہیں ہے, پاکستانیوں کو تو سالہ افغانستان کا بھی ویزا چاہیے. تو میں نے کہا نہیں ہے وہ اتنا, میں نے آپ کو بتایا نا وہ ایسے ہڑبڑایا ہوا نا, کہتا ہے تم ٹکٹ پکڑو, تم پیرس تو جاؤ نا, وہاں سے میں تمہیں بھجوا دوں گا, وہاں پہ مجھے پتہ ہے کوئی ویزا نہیں ہے. اچھا جی, سامان وامان باندھا میں نے, ایک سوٹ کیس پکڑا اور جو ہے تو جہاز میں بیٹھا, پیرس پہنچ گیا. پیرس پہنچا, انہوں نے میرے پیپرز ویپرز اٹھائے جناب, وہ اس میں میسیڈونیا کے اس میں بھیج دیے, بیکاز ہم لوگ سب اسکوپیے جاتے تھے. تو اس ٹائم تو جہاز وہاز تو نہیں, وہ ایئرپورٹ تو بند تھا ان کا, اور کافی برا اشر تھا وہاں پہ. تو اسکوپیے ہم لوگ جاتے تھے, اسکوپیے سے پھر بائی روڈ جاتے تھے ہم کوسوو. انہوں نے میسیڈونین ویزے کے لیے اپلائی کر دیا. تو جناب میسیڈونین, اس کا جواب آیا, انہوں نے کہا کہ جی 3 مہینے لگیں گے, یہ پاکستانی وہ ہے پاسپورٹ ہے, 3 مہینے ہم لگائیں گے اس کو ویزا دینے میں. تو وہ کہتے ہیں ہائیں یہ کیا ہو گیا. میں کہا بھائی میں تو تم لوگوں سے کہہ رہا تھا کہ یہ اس طرح کا چکر ہے یہ وہ. اچھا, انہوں نے کہا کہتے ہیں نہیں چلو کوئی چکر ہو کر کرتے ہیں, ہم ذرا ادھر سے سفارش لگاتے ہیں, ادھر سے لگاتے ہیں, فلانا کرتے ہیں, یہ وہ, تم بیٹھے رہو. میں جناب ہوٹل میں بیٹھا ہوا مزے سے, صبح سے شام تک سیریں کرتا تھا. تھوڑا بہت کوئی کام ہوتا تھا, وہ کام بیکاز میں ادھر تھا ہی تو انہوں نے کام شام میرے حوالے کر دیے, لیکن اتنا میرا کوئی ادھر رول تو نہیں تھا. تو وٹ کوئی ایسے نہیں کہ رسپانسبلٹی تھی میری. میں سارا دن پھرتا رہتا تھا, سیریں ہوٹل میں بیٹھا ہوا مزے سے. 3-4 ہفتے گزر گئے جناب. اچھا آخر میں کیا ہوا کہ ان کو بھی پسوڑی پڑ گئی. انہوں نے کہا یار ہم تو سوچ رہے تھے کہ جی ارجنٹلی جائے گا وہاں پہ آفس, وہ پروگرام کھولنا تھا اور سیٹ اپ کرنا تھا سارا ہر ایک چیز. تو آخر میں ایک دن مجھ سے کہنے لگے تھے میں سفارشیں لگاؤں گا فلانا, اور یہ ہو جائے گا یہ ویزا تمہارا. میں کہا بھائی پاکستانی کی سفارش نہیں لگتی ہے. خیر
وہ ایک دن کیا ہوا کہ انہوں نے مجھ سے کہا بھاڑ میں جائے یار، ہم یوں کرتے ہیں سفارش ادھر تو نہیں لگ رہی، ہم تجھے ایئرپورٹ پہ جہاز میں بٹھا دیتے ہیں بغیر ویزے کے، ٹھیک ہے نا، اور یہاں سے پیرس سے تو اسکوپیے کا ٹکٹ پکڑ، ہم تجھے جہاز میں بٹھا دیں گے، اسکوپیے میں جو پولیس کا چیف ہے اس کی بیٹی ہماری مینیجر ہے اسکوپیے آفس کی، تو پولیس چیف اس کا ابا کہہ رہا ہے، کہتا ہے ایئرپورٹ کے اوپر وہ آ جائے، میں اس کو بغیر ویزے کے باہر نکال دوں گا، صبح اس کو گاڑی میں بٹھاؤں گا، اس کو کوسوو میں چھوڑ دوں گا۔ میں نے اسے کہا، میں نے کہا بھائی صاحب مرواؤ گے مجھے یار، اس طرح پاکستانی پاسپورٹ کے ساتھ بغیر ویزے کے اوپر میسڈونیا پہنچ گئی ہے وہ، کہتے نہیں نہیں کچھ نہیں ہوگا فلانا، اور اس نے بلیانا نام تھا اس کا، بلیانا کے فادر نے کہا ہے کہ نہیں جی سب صحیح ہے، اور یہ ہو، میں بھی اتنا اسٹوپڈ جہاز کے اوپر بیٹھ گیا میں، جناب انہوں نے بٹھا دیا بغیر ویزے کے، پتہ نہیں اس نے کس سے کہا تھا کیا کیا تھا، بورڈنگ میری ہو گئی جناب، جہاز اب اڑ پڑا، جا رہے ہیں ہم اسکوپیے میں جہاز اترا، میں لائن میں کھڑا تو جو ہے تو دیکھا میں نے اب لوگ جا رہے ہیں، میرے پاس ویزا نہیں ہے، میں جا رہا ہوں، کوئی نہیں ہو، اتنے میں ایک آدمی ہے، اس نے بورڈ پکڑا ہوا تھا، وسیم اس کے اوپر لکھا ہوا تھا، پولیس والا تھا کوئی، میں نے کہا ہاں جی میں ہوں وسیم، آیا مجھے پکڑا، اس نے لے کے گیا، وہ اس سے امیگریشن والے سے کہا، اس نے اس کو سلوٹ بھی مارا، کہتا ہے جاؤ جی لے جاؤ، مجھے پولیس کی گاڑی میں بٹھا کے، پولیس کی گاڑی تھی، وہ بلیانا بھی ہمارے ساتھ تھی، اس کے فادر تھے اس کے، اور ڈرائیور چلا رہا جناب، اور ہم لوگ آ کے، ہمارا اسکوپیے میں آفس تھا، ایک اپارٹمنٹ تھا، اس میں ہم لوگوں کا آفس تھا، تو ادھر اپارٹمنٹ میں لے آئے مجھے جناب، رات گزاری، میں نے کھانا شانا کھایا، یہ وہ، صبح اٹھا ناشتہ کیا، گاڑی تیار تھی، گاڑی میں انہوں نے بٹھا کے مجھے لے آئے کوسوو کے بارڈر کے اوپر، کوسوو کے بارڈر کے اوپر بھی انہوں نے اپنے ایکٹر ویکٹر کے وہ ان کو دکھا کے کہ جی ہم لوگ ادھر پروجیکٹ کے وہ کر رہے ہیں، ایکٹر کا امپلائی ہے میرا، انہوں نے وہ آئی ڈی کارڈ بنا دیا تھا اسکوپیے میں، تو جو ہے تو میری انٹر ہو گیا میں کوسوو کے اندر۔ اب جناب پہنچے متروویچا، ایک جگہ تھی، اس کے اندر بڑا ٹربلڈ وہ تھا یار، اس میں سربز اور البینینس کی اتنی لڑائی، وہ دیٹس ویئر یو نو، ایک ریور اس میں سے گزرتا ہے، اور اوپر نارتھ میں سربز تھے، نیچے البینینس تھے، لڑ جھگڑ کے انہوں نے برا شر کیا ہوا تھا، تو مجھے انہوں نے متروویچا جناب میں چلا گیا ادھر خیر آفس سیٹ اپ کیا، پروگرام سٹارٹ ہوئے، یہ سب کچھ، میں نے اس کو کہا فریڈرک کو، میں نے کہا یار تم نے مجھے عجیب مصیبت میں ڈالا ہوا ہے کہ سب کے وہ ایویکویشن کا ایک پلان بنا رہے تھے نا، کہ جی اگر ان کیس کوئی ٹربل ہو گیا، ایمرجنسی ہوئی، آپ گلے میں پاسپورٹ اپنا رکھیں، اور پتہ نہیں اتنے پیسے اس کے اندر کیش ہونے چاہیے، اور یہ ہونا چاہیے، اور یہ پوائنٹس ہیں، اگر ان کیس کوئی ٹربل ہوا تو آپ ادھر پہنچیں گے، ادھر سے گاڑیاں آپ کو اٹھا کے ادھر لے جائیں گی، اور فلانا، وہ ایویکویشن پلان ایک سیفٹی کا، سیکیورٹی کا بنا ہوا تھا۔ تو وہ جب وہ پلاننگ کرنے لگے، میں نے ان سے کہا، میں نے کہا گدوں تم لوگ یہ سارے پلان تو کر رہے ہو، ارد گرد جتنے ملک ہیں کسی کا بھی ویزا نہیں ہے میرے پاس، میں نے کہا تم لوگ سب ایویکویٹ ہو گے، میں ایویکویٹ اس لیے نہیں ہو سکتا، مجھے نہ وہ چھوڑیں گے میسڈونیا میں، نہ چھوڑیں گے سربیا میں، نہ جو ہے تو مونٹینیگرو میں، کہیں پہ بھی مجھے نہیں چھوڑیں گے، میں تو کہیں جا ہی نہیں سکتا۔ وہ فریڈرک کو جناب پسینے آنے شروع ہو گئے، اس نے کہا یار یہ بات تو صحیح ہے، یہ تو اگر ان کیس کوئی ایمرجنسی ہوگی تو کیا کرو گے تم؟ تو اس نے بیچارے نے میسڈونین سے کہا کہ یار اس کو ویزا تو ایک لگا دو ملٹیپل، انہوں نے کہا جی $10,000 ہمارے پاس رکھواؤ تب ہم دیں گے اس کو ویزا، وہ بیچارے نے $10,000 رکھوائے، میرا میسڈونین ویزا لگ گیا ملٹیپل، سو دین آئی واز فائن، یو نو ایٹ لیسٹ آئی کوڈ گو ٹو اسکوپیے اینڈ یو نو ٹیک اے فلائٹ اینڈ کم بیک، آئی بیکیم یو نو مور موبائل۔ اچھا ادھر جناب وہ کام وام میں کرنے لگا، متروویچا میں بیٹھا ہوا تھا، تو ہر روز میں وہ پڑھتا تھا، وہ یو این کے وہ آتے تھے نا سیکیورٹی، وہ بھی آتی تھیں، اور ڈفرینٹ بریفنگز آتی تھیں، تو اس میں لکھا ہوا تھا کہ جی بہت ہی پرابلم ہے جی، اور ہم لوگ مشن کو سکیل اپ کرنا چاہ رہے ہیں، اور جو ہے تو ہمیں لوگ نہیں مل رہے، اور اخبار کی کلپنگز تھیں کہ جی بالکنز کا مشن جو ہے تو وہ بہت ہی سیویئر کرنچ میں ہے، اور ان کو لوگ نہیں مل رہے ہیں نا۔ تو میں نے ایک یار اللہ اس کا بھلا کرے، ایک پاکستانی خاتون تھیں، چیف آف سٹاف تھیں، وہ SRSG کے اسپیشل ریپرزینٹیو ٹو یو نو دا سیکرٹری جنرل، جو چیف ہوتا ہے بالکنز کے اندر، جو چیف تھا اس کا UN کا، اس کی چیف آف سٹاف تھی، وہ پاکستانی خاتون تھی، بوڑھی کافی ایج تھی ان کی، اور وہ پاکستان سے بہت عرصے پہلے نکلی ہوئی تھی، آسٹرین ہسبینڈ تھا ان کا، تو وہ ان کے ساتھ میری کہیں ملاقات ہوئی تھی ایک بار ایک ڈنر کے اوپر، تو میں نے ان سے کہا، میں نے کہا جی اس طرح لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی سٹاف نہیں ہے اور فلانا، اور آپ چیف آف سٹاف ہیں، میں نے کہا ہم لوگ ادھر اتنے کوالیفائڈ سب بیٹھے ہوئے ہیں، ہر ایک چیز ہم اپلائی کرتے ہیں، ہمیں جواب ہی نہیں ملتا اس کا اپلیکیشن کا۔ تو
تو اس نے مجھ سے کہا کہتی ہے اچھا تو تم یوں کرو کہ تم اپنی اپلیکیشن میرے پاس چھوڑ جاؤ. تو کیا بیک گراؤنڈ ہے تمہارا, کیا ہوا؟ میں نے کہا جی یہ بیک گراؤنڈ ہے, ایکٹر میں کام کرتا ہوں. اس نے کہا اچھا اپنا P11 اس کو کہتے ہیں, یہ UN کا ایک ہوتا ہے سی وی ٹائپ کا, کہتا ہے وہ چھوڑ جاؤ میرے پاس. تو یہ نومبر تھا, تو میں اپنے گھر جا رہا تھا چھٹی کے اوپر, 1 مہینے کی چھٹی کے اوپر واپس اسلام آباد. تو میں نے جناب گاڑی میں جاتے ہوئے, اسکاپیے سے ہم لوگ فلائٹ پکڑتے تھے, میں راستے میں جاتے ہوئے جو ہے تو پرشتینا میں رکا, اس کے آفس میں گیا, وہ آفس میں نہیں تھی, کسی میٹنگ میں تھی. میں نے اس کو وہ اپنا ریزیومے لفافے کے اندر چھوڑا اور اس کے اوپر لکھ دیا, میں نے کہا جی میرا ریزیومے ہے, پلیز کچھ وہ کر دو. اور میں جہاز میں بیٹھا جناب, اسکاپیے سے اسلام آباد چلا گیا, اسلام آباد میں چھٹی اپنی منانے لگ گیا. چھٹی ختم ہو گئی. میں کرسمس سے تھوڑا پہلے, بیکاز کرسمس پہ یہ سارے جتنے بھی وہ باقی فرینچ تھے, کرسچنز جتنے تھے, وہ سب کے سب تو آبویسلی چھٹی کرتے تھے. میں چونکہ مجھے اتنا نہیں میٹر کرتا تھا, میں نے ان سے کہا تھا کہ جی ٹھیک ہے صحیح ہے, میں پہلے چھٹی لے لیتا ہوں کرسمس کے اوپر, آئی مین دی آفس اینڈ سب. تو میں آیا جناب کوسوو, واپس گھر پہنچا, گھر میں سستایا, سامان رکھا میں نے تو فون کھولا, وہ میرے کوسوو کا جو لوکل فون ہوتا تھا اس کے اوپر میسیجز بہت سارے, ٹھیک ہے. پھر اس کے بعد میں نے ای میل کھولی تو اس میں ای میل مسڈ کالز تھیں اس کے اوپر, ٹھیک ہے. اچھا فون کے اوپر ای میل میں نے کھولی, اس کے اندر لکھا ہوا تھا کہ جی مسٹر وسیم وی بین ٹرائنگ ٹو ٹریک یو فار سو لانگ, اور آپ جو ہے تو مل نہیں رہے اور نہ آپ فون کا جواب دے رہے ہیں. جیسے ہی آپ آئیں آپ فوراً پرشتینا آ کے انمیک ہیڈ کوارٹرز میں جو ہے تو آپ وہ کریں, رپورٹ کریں UN کے ہیڈ کوارٹر کے اندر, اور وہ تو آپ سے ضروری وہ کرنا ہے. میں نے کہا پتہ نہیں کیا ہو گیا یار, یہ کیا چکر ہے. وہ ایکسائٹیڈ بھی تھا میں. خیر میں نے گاڑی شاڑی اپنی پکڑی اور سیدھا بھاگ کے گیا پرشتینا. تو وہاں پہ انہوں نے ایک بلڈنگ لی ہوئی تھی جس کے اندر وہ UN کا ہیڈ کوارٹر تھا. مجھے ابھی بھی یاد ہے, کرسمس سے کچھ پہلے دن تھے, میں چڑھا وہ آفس کے اندر, اوپر 7th فلور کے اوپر ان کا وہ تھا, HR کا آفس تھا, اور وہ کرسمس کی ڈیکوریشن ساری ہوئی اور کرسمس ٹریز لگی ہوئی, اور جگہ جگہ کے اوپر وہ کرسمس کے وہ کیرلز وغیرہ بج رہے تھے, اور بڑا فیسٹیو, بڑا خوبصورت وہ آفس ان کا بڑا زبردست تھا UN کا. تو میں گیا ادھر بیٹھ گیا, میں نے کہا جی میں اسی میں یہ ای میل مجھے آئی ہے. وہ کہتی ہے اچھا 1 سیکنڈ بیٹھ ہوئے تھے. میں بیٹھ گیا, تھوڑی دیر بعد وہ آئی, اس نے ایک اتنا موٹا لفافہ مجھے پکڑا کے کہتی بھائی ہم تمہیں ڈھونڈ رہے ہیں, تمہارا کانٹریکٹ ہم نے وہ کیا ہوا ہے, اور لیکن تم مل ہی نہیں رہے تھے, یہ کانٹریکٹ دیکھ لو اور اگر تمہیں وہ ہے ایکسیپٹیبل ہے تو یہ سائن کر دو. میں نے کہا ہے یہ کیا چکر ہے. اب وہ مجھ سے کہتی ہے بیٹھ جاؤ ادھر, پڑھ لو اور دیکھ لو, سائن کر دو اگر کرنا ہے تمہیں. تو اب وہ لفافہ کھولتے ہوئے میرے ہاتھ کانپ رہے یار. میں کہہ رہا تھا, میں نے کہا یار اب پتہ نہیں کہ انہوں نے کوئی کلیریکل جاب مجھے دے دی ہے کہ لوکل کوئی وہ کانٹریکٹ, مطلب سب سے پرائم وہ جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے کہ جی آپ کو انٹرنیشنل کانٹریکٹ آفیسر کیڈر کے اندر اچھا وہ مل جائے, زبردست اس کی وہ تھی, سیلریز تھیں اور پارلیمنٹس تھے, اور پھر ہمیں وہ ڈیلی الاؤنسز ملتے تھے اور ہیزرڈ پیز اور یہ وہ. میں بہت ہی زیادہ اس شیکنگ ہاتھ سے میں نے کھولا وہ جناب لفافہ, اس میں سے نکالا, پہلے پیج کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ جی یہ آپ کا کانٹریکٹ ہے, یہ آپ کی پوزیشن ہے, یہ آپ کی ڈیزگنیشن ہے, یہ آپ کی پوسٹنگ ہے. بالکل ساتھ ہی پرشتینا کے ساتھ ایک میونسپیلٹی تھی, اور جو ہے تو یار ہم سوری, یہ میں فریڈرک نہیں ہوں. اچھا میرے ادھر یہ وہ اسکن تھوڑی ڈرائی ہے, جب میں نہا لیتا ہوں نا تو وہ اس کے ایسے پیسز سے ہوتے ہیں, وہ پھنستے ہیں اس کے اندر. یہ نہ ہو آپ سمجھے میں فریڈرک کی طرح ناخن کھا رہا ہوں. اچھا تو وہ جناب میں نے دیکھا, میں ایک دم سے میں نے کہا شٹ یار یہ تو کیا قسمت کی بات ہوئی ہے. اچھا وہ جو خاتون تھیں ان کی ٹرانسفر ہو گئی تھی اس بیچ میں, شی ہیڈ لیفٹ. مجھے آج تک یہ پتہ نہیں چلا کہ یہ آلموسٹ شور ہے یار کہ ان کے کہنے کے اوپر ہی ہوا ہوگا. میں نے تو خیر پہلے بھی اپلیکیشنز بھیجی ہوئی تھی, لیکن ان کے کہنے کے اوپر ہی ہوا ہوگا. وہ جناب ہاتھ پاؤں بھول گئے میرے, میں نے ادھر ہی سائن کیا, ہر ایک چیز سب پیپر ورک کر کے, ہر ایک انڈکٹ ہو کے سارا کام ختم کر کے میں واپس آ گیا جناب. شام کو میں پہنچا, وہاں سے میں نے ملیا کو فون کیا, میں نے کہا ملیا میں نے تم سے کہا تھا نا کہ دس از گوئنگ ٹو بی ground breaking, absolutely, it'll change our life. That's exactly what it did. I started off in the UN. وہاں سے
किस्मत ऐसी हुई, हम लोग तो जनीवा बहुत आया जाया करते थे ना, बिकॉज मलिया का भाई जो है वो स्विट्ज़रलैंड में है, मलिया छोटी थी जब तो वो स्विट्ज़रलैंड में रहे थे वो लोग। मलिया के फादर जो थे वो स्टेशन मैनेजर थे PIA के, तो वो काफ़ी अर्सा स्विट्ज़रलैंड में रहे थे। जब वो छोटी थी तो बड़ी हुई थी वहाँ पे, तो उसका भाई वहीं पे रह गया था, वहीं पे बड़ा बड़ा स्विस है वो। तो हम लोग आया जाया करते थे स्विट्ज़रलैंड बहुत ज़्यादा छुट्टियों में। तो वो इसी तरह समर में छुट्टियों में गई हुई थी, और जो है तो उधर उसके पुराने वो जानने वाले थे सबके सब ना, वो तो 70s में उधर थे, तो लेट 70s में, तो वो सब के सब उधर ही थे। तो वो उसके अब्बा के कोई दोस्त थे वो UN के अंदर बहुत ही सीनियर, वो उन्होंने कहा यार हमें कोई क्लरिकल जॉब के लिए एक टेम्परेरी वो चाहिए असाइनमेंट, तो जो है तो तुम समर में आई हुई हो तो 2-3 महीने के लिए करनी है जॉब। मैंने कहा क्यों नहीं करनी है, वो उसने ज्वाइन कर लिया, वो उनकी कोई अकाउंटिंग वगैरह करने लग गई है। वो अल्लाह का करना ऐसे हुआ, वो एक उससे जो है तो वो महीने का था कॉन्ट्रैक्ट, महीने से 3 महीने का हो गया, इतने में एक ऑफिसर पोजीशन निकल आई, सही प्रॉपर अच्छी, उसके लिए उसने अप्लाई कर दिया, वो हो गया उसका। शी मूव टू स्विट्जरलैंड, तो जनाब जिनीवा मूव कर गए हम। मैं कोसोवो में था, वो जिनीवा में थी, तो फिर वहाँ से फिर आहिस्ता आहिस्ता करते करते मैं भी जिनीवा आ गया, UNDP में शिफ्ट कर गया, DPKO से जो मिशन से, और उससे, और जनाब जिनीवा में हम रहने लग गए। दोनों की बड़ी ज़बरदस्त जॉब थी UN के अंदर, और बड़े खुशबाश, और जो है तो one of the best periods of our life actually. Well, every period has been good, यार, every period has been good. We've been very blessed. तो ये जनाब मेरी कहानी है UN के अंदर घुसने की, और वहाँ से फिर then there was no stopping, then like I told you, it was life changing. My life changed. हम लोगों ने उसके लिए अप्लाई कर दिया इमिग्रेशन के लिए। इमिग्रेशन का मेरा बड़ा टाइम लगा था, बिकॉज मेरे एड्रेसेस बहुत ज़्यादा चेंज होते थे ना UN के अंदर, तो हर जगह से फिर 6-6 महीने बाद पुलिस रिपोर्ट भेजो और एड्रेस जी चेंज हो गया, अब मेरा फिर से एड्रेस चेंज हो गया, तो मेरे कोई 6 साल लगे इमिग्रेशन में, कैनेडियन इमिग्रेशन के। फिर इवेंचुअली जो है तो कैनेडियन इमिग्रेशन हो गई। फिर हम इसी सोच में थे कि यार ये दोनों हम इतनी ज़बरदस्त जॉब कर रहे हैं, टैक्स फ्री, इतनी अच्छी वो हैं, स्विट्ज़रलैंड में बैठे हुए हैं, अब जाएं कनाडा के नहीं। लेकिन मैंने मलिया से मैंने उससे यही कहा, मैंने कहा कि यार ये बड़ा लाइफ चेंजिंग वो है, वी हैव टू चेंज आवर पासपोर्ट, बिकॉज आफ्टर ऑल जो कुछ भी है हम लोग जॉब की वजह से स्विट्ज़रलैंड में हैं, वो वी आर नॉट स्विस। अगर कल को कोई भी प्रॉब्लम हुई, कोई वो हुआ, नौकरी नहीं रही या कुछ हो, तो वील हैव टू गो बैक टू पाकिस्तान। वो बच्चे सारे अब इधर इंटरनेशनल स्कूलों में पढ़ रहे हैं, इधर बड़े हुए हैं, इधर वो हुए हैं, ये अभी किधर जाएंगे पाकिस्तान। सो आई इंसिस्टेड, आई वेंट टू कनाडा। वो भी एक लंबी कहानी है, वो मैंने एक किस्त में कहीं सुनाई हुई है छोटी सी। मैंने कहा मैं चला जाता हूँ छुट्टी लेके, और जो है तो तुम इधर ही रहो, एक जॉब कम से कम रहे। तो फिर मैं कनाडा चला गया। मैंने कहा 6 महीने ट्राई करूँगा, मैं अगर हो गया तो ठीक है, नहीं तो मैं वापस आ जाऊँगा। तो फिर अच्छा हुआ, मुझे बहुत अच्छी जॉब मिल गई वहाँ पे। 2 साल बाद मलिया ने भी छोड़ दी, वो भी आ गई, एंड वी स्टार्टेड ऑफ। तो that's how I got my international break. I went out of Pakistan. वो क्राइसिस मेरा जितना था फैक्ट्री का, that was in the past. And we just moved on, और शुक्र है बस लाइफ सही हो गई और ठीक हो गया। वो क्राइसिस जो था उसमें से निकल आया मैं। तो ये कहानी है जनाब। अब इसमें से आप क्या लेसन्स लर्न करते हैं, क्या वो करते हैं। मैंने तो इसमें से ये लेसन लर्न किया कि जी लक बहुत बड़ा वो है, यानी यार एक स्टेज के ऊपर ठीक है मैं बड़े पैंतरे बदलूँ, बड़ा वो करूँ, वो जी मैं कोसोवो चला जाता हूँ, मैं इधर कर लेता हूँ, मैं वो टोटल लक है। मुझे जॉब मिल गई, मैंने किसी से कहा, उसने काम कर दिया, जॉब मिल गई मुझे। इसमें से कोई भी एक चीज़ इन प्लेस ना होती तो लाइफ वुड हैव बीन टोटली डिफरेंट। मैं कहीं इस्लामाबाद में अभी तक बैठा होता, कहीं किसी खुद लाइन में, किसी इंटरनेशनल NGO में बहुत ज़्यादा भी तरक्की कर लेता। लोकल स्टाफ क्या, कोई एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर होता, कोई और होता, बैठा हुआ होता और ज़िंदगी इसी तरह टुक टुक कर रहे होते। तो मेरा तो उससे ये लेसन है। आप बताएं मुझे, कमेंट्स में बताएं कि क्या लेसन आप लर्न कर सकते हैं इस सारी स्टोरी में से। कि नहीं लेसन भाड़ में जाए, आप लोगों ने लेसन नहीं लर्न करने, आपने वैसे ही स्टोरियां सुननी है। ये सब बताइएगा मुझे कि आप व्हाट इज इट, बिकॉज मैं बड़ा फैसिनेटेड हूँ। आप लोग ये मुझसे पूछते हैं ना कि कहानियां अपनी सुनाओ, तो आई एम फैसिनेटेड, लाइक व्हाई वुड यू वांट टू लिसन टू माय स्टोरी, लाइक व्हाट डज इट मैटर।
کہ جی میں کدھر گیا کدھر رہا کیا کیا میں نے میری زندگی میں کیا ہوا, کسی کو کیوں اس میں انٹرسٹ ہے. تو بتائیے گا مجھے کامنٹس میں کہ وائی از اٹ دیٹ یو لائک دی اسٹوریز سو مچ, اینڈ دین اف یو لائک دا اسٹوریز وائی ڈو یو لائک دا اسٹوریز, ڈو یو وانٹ ٹو ڈرا لیسنس فرام اٹ, ڈو یو وانٹ ٹو گیٹ انسپائرڈ, کہ نہیں بابا ایسی اسٹوری سننی ہے جناب. ٹھیک ہے نا, چلیں جی واپس فوکس کریں ذرا لینڈسکیپ کے اوپر تھوڑا سا, ذرا جو ہے تو اس سائڈ کے اوپر تھوڑا سا ذرا ڈرائنس سٹارٹ ہو گئی ہے. البرٹا ابھی جب سٹارٹ ہوگا نا, خیر البرٹا میں بھی فارمنگ بہت ہے لیکن وہ تھوڑے بیڈ لینڈز وغیرہ سٹارٹ ہوں گے تو یہ تھوڑا سا لینڈسکیپ چینج ہوگا. اور یہ دیکھیں یہ وہ ٹرین ہے جس کی میں نے آپ کو پہلے بھی ایک بار بتایا تھا, یہ ٹرین ہوتی ہے, سامنے اس کے گرین ایلیویٹر ہے, یہاں پہ جتنا یہ فارمنگ ہوتی ہے اس کے سب وہ کلیکٹ کر کے یہاں پہ لے آتے ہیں. یہاں پہ آگرز لگے ہوتے ہیں, اس طرح اسکرو وہ ہوتی ہیں, ڈرائیوز ہوتی ہیں, وہ اس کے اندر سارا گرین جمع کر دیتی ہیں. گرین پہ ٹرین آتی ہے, ٹرین کے اندر وہ گرین جمع ہو جاتا ہے, وہ لے جاتی ہے اپنے ساتھ. تو یہ حساب کتاب ہے جناب. منہ سوکھ گیا میرا, میں ذرا تھوڑا سا یہ کوک پیتا ہوں, آپ ڈرائیو انجوائے کریں, ٹھیک ہے نا. انٹرسٹنگ چیز میں نے دیکھی, میں سوچا کہ آپ کو دکھا دوں یار. یہ دیکھیں جناب, پورا گھر جا رہا ہے ٹرک کے اوپر, موڑ رہا ہے اس طرف. یہ دیکھیں آپ, اٹس اے ہیوج ہاؤس, لک ایٹ دس, ٹرک کے اوپر جا رہا ہے. میں نے اس میں دیکھے تھے ویڈیوز میں, بٹ دس ایکچولی the first time that I'm seeing it actually, you know. خود سے میں نے پہلی بار دیکھا. انٹرسٹنگ.